بس صار في إجازة. اللہ نے بڑا کرم رکھا ہے مجھ پر اور اتنا بڑا کرم ہے کہ بہت سی باتیں میں یہاں پر کھولتا نہیں ہوں کیونکہ جیسی محفل جیسے رنگ جیسے لوگ اس کے مطابق بات کرنا بھی اچھا لگتا ہے ایک چھوٹی سی بات اشارے کے طور پہ کر جاؤں گا کہ شریعت میں بھی اور طریقت میں بھی دونوں جگہ میں نے بارہا سنا ہے اور باعمل ہوتے ہوئے دکھا ہے لوگوں کو کہ نماز میں کھڑے ہو جاؤ تو اپنے پجامے یا شلوار جو پہنتے ہو اس کو ٹخنوں تک لے جاؤ ٹخنوں تک یہ حکم ہے ہے یا نہیں میں نے کچھ لوگ ایسے دیکھے ہیں کہ مجھے اس کی پرواہ نہیں ہے کہ جو کرنا کرو تو اپنے عمل کے ذمہ دار ہو لیکن جب اللہ کے حبیب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں آؤ کیسے بھی آؤ کیسے بیٹھو تمہیں جو ملنا ہے وہ نہیں ملے گا کیونکہ وہ دیکھتے ہیں جب میں نے ٹخنوں کی بات کی ہے تو صرف ٹخنا ٹخنا یہ ہڈی وہ کہتے ہیں ایک صاحب پہ دیکھا میں نے ابھی وہ ٹخنا تو بہت دیر کی چیز ہے اور وہ پنجلیاں بھی کھولی ہوئی ہے پنجلیاں تو کھول کے بیٹھے ہوئے ہیں اللہ کے حبیب کی بارگاہ میں تو کیسی ہدایت ان کو ملتی ملی ہوئی ہے یہ دیکھو میرا اور جب یہ باتیں سکھاتا ہوں سمجھاتا ہوں تو بڑا بھرنے لگتا ہے اور پھر ان کو شکایت لگاتے ہیں اور میرے کو کیا جواب ملتا ہے میں خاموش اس لیے رہتا ہوں کہ اللہ کے حبیب کی محفل ہے اللہ کے حبیب کی محفل ان کی بارگاہ میں آپ بیٹھے تو کچھ سیکھ کر جاؤ کچھ لے کر جاؤ اور کچھ سیکھ نہ سکو کچھ لے نہ سکو تو کچھ دے کر جاؤ کہ ہمیں بھی کچھ ملے ہمیں بھی کچھ سیکھنے کا موقع ملے اتنی سی بات تھی بہرحال ایک شعر پہ اپنی بات ختم کرتا ہوں سارے نبیوں کے رتبے بڑے ہیں میرے آقا کا منصب جدا ہے آپ امام صف کچھ بھی نہیں ہوں میں جو کچھ بھی ہونا ان کا بٹھایا ہوا
پتا ڈالا ہوا کتا یہاں بیٹھا ہوا ہے, وہ اسے نوازتے ہیں اور نوازتے ہیں, ان کی مرضی ہے. یہ مہربانی کرے, غصہ نہ کیا کرے, میرا کیا خوش نہیں کرے گا, میں نے سیکھنا اور سیکھ چکا ہوں, یہ مجھے ملنا اور مل چکا ہے. اب آپ کا بھوکا چل آپ نے کہاں لے کے جائے, یہ آتا نصیب.